अस्सलाम वालेकुम जी। ये जो है VOP वॉइस ऑफ पॉलिटिक्स का लोगो है। थोड़ा सा बड़ा है लेकिन इसको भी छोटा कर लूँगा, तो इससे आप पहचान लिया करें कि ये हमारा ही चैनल है। अच्छा जी, बात करते हैं जो मौजूदा पॉलिटिक्स है ना, जो चल रही है, इसके अंदर आप ये समझ लें कि जो PMLN की तरफ से जो शरारतें हैं, जिसको मैंने अपने अलावा कोई दूसरा बंदा नहीं देखा जो कि इस मौजू के ऊपर इतनी अ, तमहीद बांध के बात कर रहा हो। और पिछले तकरीबन जब से ये आप कह रहे हैं कि PDM की गवर्नमेंट आई है, उस वक़्त से या उससे पहले से भी मैं निशानदेहियाँ इसकी बात की करता रहा हूँ। और उससे पीछे भी अगर आप देखें तो तकरीबन 4-5 साल के अंदर, जो 6 साल के अंदर, मैं शहबाज शरीफ साहब की जो एक्टिविटीज़ है ना, उसके ऊपर तनकीद ही करता नज़र आया हूँ। अच्छा, कुछ वजूहात ऐसी थी कि मैं जिन ग्रुप्स में से मालूमात हासिल करता हूँ, तो वहाँ पर जो है ना, ये चीज़ें बिल्कुल वाज़ेह थी। और इससे भी अगर आप पीछे लेकर जाएं कि यानी कि आप 2016 में, तो उस वक़्त में मैं शहबाज शरीफ साहब का बहुत बड़ा हिमायती था। और मैं थोड़ा सा जो है ना, मरीम नवाज शरीफ की जो एक्टिविटीज़ थे ना, उसको मैं इतना पसंद नहीं करता था। लेकिन जब इंसान के पास मालूमात आ जाए तो फिर वो अना का जो इंसान ना मारा हुआ बने, बल्कि वो हकीकत पसंदी के ऊपर जो आंखों से नज़र आ रहा है, दो जो तज्जियात सामने आ रहे हैं, जो तज्जिया आप खुद कर रहे हैं, तो उसके बुनियाद के ऊपर आप फैसला करें तो बेहतर होता है। अभी मैं आपको बताऊं कि PMLN को अंदर से क्या मार लग रही है और बाहर से क्या सूरत हाल है। अ, अगर हम देखें तो जिस टाइम में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पर बुरा वक्त आया हुआ था 2017 में बिलखुसूस, तो शहबाज शरीफ साहब वो हैं जो कि लाहौर के अंदर भी उनकी एक्टिविटीज़ रिकॉर्ड के ऊपर हैं कि प्रोग्राम के अंदर एक, यानी कि सोशल मीडिया पे उसी वक्त की जो वो यूट्यूब पर वीडियो भी चढ़ी हुई है कि वो मियां नवाज शरीफ के ना एक तकरीब, यानी कि वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की एक तकरीब के अंदर मियां नवाज शरीफ के खिलाफ जद्दोजहद कर रहे हैं, स्टेज पर बैठे हुए हैं और नारे लगवा रहे हैं। और किस तरीके से लगवा रहे हैं? अच्छा, इस चीज़ को रिपोर्ट जो इंसाना क्या कहते हैं, मुश्ताक मिनाज साहब ने किया, नुसरत जावेद साहब ने किया अपने प्रोग्राम के अंदर, बाकायदा उसी वक्त में दिखाएं कि ये देखिए, ये भाई है जो कि अपने भाई के लिए क्या कर रहा है। ठीक है। और वो उस वक्त की यूट्यूब पर भी मौजूद है। उसके बाद हम देखते हैं कि बेगम कुलसूम नवाज का जो इलेक्शन था, उसके अंदर दोनों बाप बेटा की जितने राब्ते थे उसके बारे में भी हमें आ जाता है। तो वहाँ से मैं जो था ना, तब्दील होना शुरू हुआ हूँ और मुझे मालूमात जो मिल रही थी तो उस पर मैं और ज़्यादा परेशान हो रहा था। तो फिर मेरे दिल से उतरे और फिर उसके बाद मैंने इनके ऊपर नज़र ज़्यादा रखी, अपने जो मालूमाती जो ग्रुप्स हैं ना, उसके अंदर से ज़्यादा फोकस्ड रखा। अच्छा, ग्रुप्स में से ना ये होता है कि हर एक का एक नंबर होता है, उस नंबर से पता लग जाता है, फिर वो नंबर याद हो जाते हैं। तो हर एक शख्सियत का ना एक नंबर होता है। तो वहाँ से फिर ये समझ में आ गया कि ये क्या है। जो उनको वैसे मैं उनका नंबर नहीं बोलता। अच्छा, वो जो उनका ना नंबर, जो उनका ना अपना क्या कहते हैं, उससे फिर वो पता लगता रहा। अभी मैं आपको वो सारी, यानी कि PDM की जो है ना एक एक्टिविटी होती है, फिर उसके बाद जरदारी साहब इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलके जो कुछ कर रहे थे, मुसलसल जो है ना वो PMLN को ख़राब करने की कोशिश कर रहे थे। इधर जो है ना, शहबाज शरीफ साहब हर वक्त में ओके की रिपोर्ट देते थे कि आप हमें मुझे हुक्म करें, मैं अपने भाई की टांगे खींचता हूँ। ये तमाम रिपोर्ट्स जो उनसी थी ना, ये जा रही थी किसी जगह पे, तो वो रीड हो रही थी कि यार ये भी, यानी कि एक गाटी डली हुई आप कह लें। और वो जो गाटी डली हुई थी मेरे पास भी आती थी, लेकिन सैकड़ों बंदे थे जो कि वो उसको कैच कर रहे थे। लेकिन वो सारे जो है ना अपना स्टॉक एक्सचेंज के और वो ऐसे इन्वेस्टर्स टाइप के होते हैं, तो वो इन चीज़ों को और सेंस में लेते हैं। उनका सिर्फ और सिर्फ मकसद पैसा, पैसा और पैसा होता है। तो ठीक है, लेकिन कुछ लोग आई डोंट नो वो हिस्ट्री लिख रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, या मालूमात क्यों हासिल कर रहे हैं, या मेरी तरह के ही हैं। मैं तो आगे बयान कर देता था सामने। अब देखें, सितंबर 2021 से
یعنی کہ میاں نواز شریف سے رابطے ہوئے، اس سے پہلے وہ کر نہیں رہے تھے، اور اس کے بعد جو انسان ہے یہ دسمبر میں سارے معاملات ہو گئے، یعنی کہ سپٹمبر اکتوبر میں ملاقاتیں، اور پھر نومبر آپ کہہ لیں کہ تھوڑا سا سائلنٹ رہا ہے، اور پھر دسمبر میں جو ہے نا معاملات ڈن ہو گئے، اس میں ایک کیا کہتے ہیں گارنٹر بھی آ گیا، لیکن جو سائڈ تھی نا میاں نواز شریف کی، وہ تو مخلص ہو کے بالکل آئے کہ بھائی ٹھیک ہے اب آپ نے سیاست میں نہیں آنا، انہوں نے اعلان بھی کیا یا اعادہ کیا کہ اب ہم سیاست میں نہیں آئیں گے، اور پھر یہ سارا سلسلہ شروع ہو گیا۔ یہ میں نے آپ کو بہت دفعہ بتایا ہوا ہے، میرے پچھلے ولاگز دیکھ لیں تو، یا دیکھنے والے جو ہیں وہ دیکھ لیں گے کہ کس طریقے سے یہ سب کچھ ہوا۔ اس کے بعد جو ہے نا جیسے ہی یہ معاملہ طے ہوا، زبان ہو گئی، طے کر لیا، شہباز شریف صاحب اچھل کے سامنے آتے ہیں، یہ پیپلز پارٹی بھی کرواتی ہے اور ان کا ایک ونگ بھی کرواتا ہے، اور شہباز شریف صاحب خود شوق سے آتے ہیں کہ میں تو جناب یہ پھٹے باندھ دوں گا۔ اصل ٹارگٹ جو ہے نا ان کا اصل وہی ہے جو زرداری صاحب کا، وہی ہے جو بلاول کا ہے، اور وہی ہے جو شہباز شریف صاحب کا، تینوں ایک ہی ایجنڈے کے اوپر ہے کہ کیا کہتے ہیں میاں نواز شریف کو دبانا اور خود آگے آنا۔ تو شہباز شریف صاحب نے جتنی خدمت کی ہے پچھلے 16 ماہ کی حکومت کے اندر، اتنی پوری یعنی کہ پی ایم ایل این کی تاریخ میں اتنی ضلالت پی ایم ایل این نے نہیں بھگتی جتنی 16 ماہ کے اندر بھگتی ہے، صرف اختیار ان کے پاس تھا، اور ابھی بھی وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے ہیں۔ اور میاں نواز شریف اب اس یعنی کہ عمر کے حصے میں نہیں ہے کہ وہ اس طریقے سے یعنی کہ وہ ڈیسیجنز کر سکیں کہ پیچھے ہٹا کے اور خود آگے لیں، بڑی گرفت ہے۔ اور پھر آگے آپ سمجھ لیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی نا بہت مضبوط ان کو سپورٹ ہے، اور کافی طرف سے، کہ یہ ہے وہ شخص جو کہ جس پی ایم ایل این کو جنرل باجوہ کی ڈاکٹرائن نہ توڑ سکی، جس کو پیپلز پارٹی نہ توڑ سکی، جس کو پی ڈی ایم نہ توڑ سکی، اس کی جو انسیاں نا ماں بہن ایک کی ہے تو وہ شہباز شریف صاحب نے کی ہے، اور وہ تسلی کے اندر ہے۔ اب بھائی کا پتہ ہے کہ بس ٹھیک ہے بھائی کو قابو کیسے کرنا ہے۔ اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کیا ہو رہا ہے کہ میاں نواز شریف کو جس طریقے سے ٹریپ کیا جا رہا ہے نا، اور جس طریقے سے شہباز شریف صاحب آگے بڑھ کر یہ سب کچھ کر رہے ہیں، شہباز شریف صاحب واپس آئیں گے نا، یہ خطرے میں ہے اب، کیونکہ جو گارنٹر ہے نا وہ بہت دور تک کا گارنٹر ہے، یعنی کہ وہ ایسا نہیں ہے کہ بات لفظوں کو پکڑنے والا، وہ معنوں کو پکڑنے والا ہے، ٹھیک ہے نا۔ میں لفظوں کا اور معنوں کا ایک فرق بتاؤں کہ نہیں، بلکہ وہ پھر تھوڑا سا گستاخی میں آ جائے گا۔ یعنی کہ کوئی ایسی چیز ہوتی ہے نا، ایک شخص یعنی کہ وہ کہتا ہے کہ میں اس سے کہا جاتا ہے آخری خواہش بتاؤ، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے جب تک میں یہ پانی نہ پی لوں تب تک آپ نے مجھے پھانسی نہیں دینی، تو وہ کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے، تو وہ جیسے ہی ہوتا ہے وہ پانی جو ہوتا ہے نا پھینک دیتا ہے زمین پہ، وہ مٹی میں چلا جاتا ہے پانی، تو وہ آگے سے کہتے ہیں پھر اب تو پھانسی دو، وہ کہتا ہے نہیں میرا تو آپ سے زبان ہے کہ جب تک میں یہ پانی نہ لوں، اب تو یہ پانی گیا، اب تو تم مجھے پھانسی نہیں دے سکتے، ٹھیک ہے نا، موت کی سزا نہیں دے سکتے۔ تو سارے کہتے ہیں کہ ہاں یہ تو زبان ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اب بات یہ ہے کہ یہ ہوتے ہیں لفظ پکڑنا، لیکن معنی جو ان سے ہوتے ہیں نا، وہ جو گارنٹر ہے نا وہ معنی پکڑتا ہے۔ جو کچھ کیا پیپلز پارٹی نے، ابھی اس کے اوپر تھوڑا سا پریشر آیا۔ شہباز شریف صاحب جس نوعیت کے اوپر بیٹھے ہوئے نا، کہ اگر ان کے اوپر پریشر آئے گا نا تو ان کو پتا ہے میں نے بھائی کی بازو کیسے مروڑنی ہے، تو آئیں گے نا۔ تو اب یہ میری خبر جو ان سی ہے نا، ایک تجزیاتی خبر ہے، یہ بات یاد رکھیے کہ یہ پاکستان آئیں گے، ابھی آنے والے ہیں، تو آپ یہ میری الفاظ جو ان سے نا وہ یاد رکھنا کہ جو بیچ میں گارنٹر ہے نا وہ لفظوں پہ نہیں پکڑتا، وہ معنوں کے اوپر پکڑتا ہے۔ وہ یہ نہیں کہے گا کہ اچھا ٹھیک ہے پانی گیا تو اب تمہیں پھانسی نہیں ہونے والی، چلو ٹھیک ہے۔ وہ بہت اچھے طریقے سے سمجھتا ہے کہ بس ٹھیک ہے تم نے گلا خشک کرنا تھا، یا دعا مانگنی تھی، یا جو کچھ بھی تھا، کلمات ادا کرنے تھے، یا خطاب کرنا تھا، اس لیے پانی پی رہے تھے، یا تمہاری تجسس بہت بڑھ گیا تھا، پی نہیں سکے، یا خواہش میں تھا، تو یہ کر لو۔
ٹھیک ہے نا, نہیں کرتے تو بس ٹھیک ہے, وہ پھر پھانسی چڑھا دیتا. تو اگلا بھی جو انسان ہے جو ہے وہ اس کا مذہب سے, دین سے یا اخلاقیات سے اتنا کوئی تعلق نہیں ہے, اس کا معنی سے, ترجیحات سے, مفہوم سے بڑا تعلق ہے. تو سمجھ گئے آپ, جو کچھ کر رہے ہیں نا وہ بڑا ڈاڈا ہے. اللہ حافظ جی. یہ دیکھیں کیا ہے, وائس آف پالیٹکس. یار اپنا چینل کو نا سبسکرائب کیا کرو, اپنے دوستوں کے موبائل شبائل پکڑ کے ان کو بھی سبسکرائب کروا دیا کرو, اور کیا کہتے ہیں, لائک اور کمنٹ ضرور کیا کرو, اپنے شہر کا نام لکھا کرو جہاں سے آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, تو یہ بہت آسانی ہو جاتی ہے. سوالات کر لیا کرو اور اردو میں نا, تو وہ زیادہ بہتر ہو جاتا ہے میرے لیے. تو بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.